से आपका खैर मक़दम है प्रोग्राम आप और हम में। नाज़रीन, आपके कॉल के हम मुंतज़िर हैं और आपके SMS के भी हम मुंतज़िर हैं। SMS के लिए आप टाइप कीजिएगा AAH स्पेस अपना सवाल या अपनी नेक तमन्नाएं, अपना नाम, अपने शहर का नाम और इसे रवाना कीजिएगा 3690 पर या 600606 पर। और जो UAE के व्यूअर्स हैं वो हमें अपने SMS 4412 पर रवाना कर सकते हैं। और आप STD नंबर और टोल फ्री नंबर भी नोट फरमा लें। टोल फ्री नंबर 180034540026 और STD नंबर 08415305010। तो नाज़रीन, आइए और सवालात जानते हैं मदनी साहब से, और जो हुकूकुल इबाद और हुकूकुल्लाह में जो मुख्तलिफ हुकूक रखे गए हैं उस पर भी बात करते हैं। और उससे पहले हम एक कॉलर से बात करते हैं, देखते हैं इनका क्या सवाल है। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। हेलो, हम कर्नाटका धारवाड़ से बात कर रहे हैं। जी, कर्नाटका धारवाड़ से बात कर रहे हैं। जी जी जी, कौन बोल रहे हैं आप? जी, हम सलमा बोल के। जी सलमा साहिबा, बताइए क्या सवाल है आपका? जी, ये अभी अल्लाह ताला के इसमें हदीस में बोलते हैं कि हम सुने तो हैं, अब पढ़े तो नहीं है। जी जी। ये जोड़ा किस्मत में अभी अल्लाह ताला ने आसमान में ही बना के भेजता है। जी, फिर हम तो सुने हैं, पढ़े तो नहीं हदीस में। जी जी। तो अल्लाह ताला क्या किस्मत में ही जोड़ा ऐसा बना के भेजता है आसमान से या जमीन पे बनता है? अच्छा जी। और दूसरा सवाल ये है कि अभी घर पे हमारे रिश्ते तो आते हैं, जी जी, देखकर ऐसा ही चले जाते हैं, क्योंकि इधर आसपास हमारे घरों के पास लोग बराबर नहीं है। जी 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 जी, वो क्या करते हैं कि वो कुछ ऐसा झूठ ऐसा कुछ बोल के उनको फिर भेज देते हैं। जी, पसंद करते हैं लेकिन फिर वो थोड़ी दिन के बाद कुछ ऐसा बताते ही नहीं फिर वो। जी जी, इसलिए अभी हमारे को घर पे फिर ऐसा तकलीफ होती है, प्रॉब्लम, और घर में बार बार झगड़ा वगैरह होता है। जी, फिर ऐसा कुछ घर पे काम वगैरह कुछ भी करने गए तो कुछ बराबर नहीं होता है, और हमारे अब्बा जान की तबीयत ठीक नहीं रहती बार बार। अल्लाह खैर फरमाए। जी, और मैं जो भी काम करती हूँ फिर वो काम में कामयाबी नहीं मिलती मेरे को। अच्छा। और हम 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, ताजुद, इशराक, चास, तवाबिन सभी नमाज पढ़ते हैं। अच्छा जी, आपके सवालात के जवाब इंशाल्लाह दिए जाएंगे। अभी आपकी जो भी मजबूरियां हैं अल्लाह उससे दूर फरमाए। मदनी साहब क्या कहते हैं सवालात से मुताल्लिक? पहला सवाल, बहन ने शादी के जो रिश्ते होते हैं वो आसमान में होते हैं या जमीन में होते हैं, इससे मुताल्लिक उन्होंने पूछा है। और इसके अलावा रिश्ते की ही बात उन्होंने कही और कामयाबी वगैरह के सिलसिले में बता रहे थे। तो अज़राह करम बताएं कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 4 के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाते कहा, फनकिहू मा ताब लकुम, जो तुम्हें अच्छा लगे, जिनसे तुम्हारी ख्वाहिश पैदा हो, जो तुम्हें अच्छा लगे, फनकिहू मा ताब लकुम, उनसे तुम निकाह करो। गोया के हुक्म दिया गया इस आयत के अंदर, और इस आयत के अंदर बताया गया कि तुमको चुनने की इजाजत है। अगर पहले से आसमान में रिश्ते तय होते तो यह कहा जाता कि रिश्ते तय है, तुम इंतजार करो, लेकिन ऐसा नहीं कहा गया। दो चीजें अलग अलग हैं। एक होती है आजमाइश और मुसीबत, जैसे कि बुखार का आना या तकलीफ का आना, यह अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तरफ से तय होता है ताकि बंदे को आजमाया जाए। लेकिन जो अमल होता है वो अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तरफ से तय नहीं होता, बल्कि उसके अंदर ही असल एग्जाम है कि बंदा सही अमल करता है या बुरा अमल। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने सूरह दहर की आयत नंबर 1 और 2 के अंदर कहा कि हमने इंसान को अच्छे और बुरे अमल करने के लिए आजाद छोड़ा, देखना है कि अच्छा अमल करता है बुरा। तो ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तरफ से तय नहीं है। जबकि जो मुसीबतें होती हैं अल्लाह सुब्हानहु व तआला तय करते हैं कि बंदे को आजमाया जाए मुसीबत के जरिए, दुआ करता है तो मुसीबतें भी टल जाती हैं। अब जब जो अमल है वो अल्लाह सुब्हानहु व तआला बंदे को उसने इख्तियार दिया है, तो शादी का इख्तियार आप जिसको चुनते हैं, लड़के को चुनते हैं या लड़की को चुनते हैं, ये भी एक अमल है। तो ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तरफ से तय नहीं है, बल्कि बंदे को कहा गया कि अब तुम अच्छा रिश्ता तलाश करते हो, दीन की बुनियाद पर तलाश करते हो या दीन की बुनियाद पर तलाश नहीं करते, इसका ताल्लुक अमल से है। तो लिहाजा एक बहुत बड़ी गलत फहमी है जो हमारे अंदर पाई जाती है, वो ये है कि रिश्ते आसमानों में बनते हैं और लोग ये समझते हैं कि इस बुनियाद पर न जाने लोग तकदीर पर रोते हैं, किस्मत पर रोते हैं। ये एक बहुत बड़ी गलत फहमी। अलबत्ता सही बुखारी की एक हदीस है, अल अरवाहु जुनूदुम मुजन्नदा,
کہ روحیں آپس میں فوجی کے مانند ہیں، یعنی مطلب ہے ما تعارف منہا ائتلف وما تناکر منہا اختلف، کہ بعض اوقات دوستیاں جو ہوتی ہیں وہ دوستیوں میں آپ اچانک دیکھتے ہیں کہ ایک دور کا آدمی اچانک دوست بن جاتا ہے اور ایک قریب کا آدمی اس سے آپ کی بنتی نہیں۔ دراصل یہ ہے کہ ہم کو یہاں پر دنیا میں لانے سے پہلے روحیں ایک جگہ پر اکٹھا تھی پہلے، جس کو عالم مثال کہا جاتا ہے۔ وہاں پر جو روحیں آپس میں ملی ہیں دنیا میں آنے پر اچانک ان میں دوستی ہو جاتی ہے، یعنی دنیا میں جو بھی انسان ملتے دوستی ہوتی ہے، مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو۔ لیکن اگر وہاں پر ملی ہوئی نہ ہو روحیں تو یہاں پر ان کا ملنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، اگرچہ کہ روزانہ ایک جگہ پر عمل کرتے۔ یہ حدیث ایک عام اپنا مفہوم دیتی ہے لیکن اس کے اندر رشتے کے بارے میں کوئی بھی وضاحت نہیں، تو لہذا غلط فہمی کو نکال دینا چاہیے کہ رشتے آسمان میں طے ہوتے، لہذا جو ہے وہ قبول کر لیا جائے، بات ایسی نہیں ہے۔ دین کو بنیاد بنا کر رشتے کو قبول کیا جائے۔ امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو۔ شکریہ مدنی صاحب، اور ایک کالر کو شامل کرتے ہیں ناظرین پروگرام میں، جانتے ہیں ان کا سوال۔ ہیلو ہیلو ہلو، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، نثار احمد بول رہا ہوں سعودی عرب سے۔ جی محترم۔ ہلو، نثار احمد بول رہا ہوں سعودی عرب سے۔ جی نثار احمد صاحب سعودی عرب سے، بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میرا سوال یہ ہے کہ حقوق العباد یعنی والد والدہ کی طرف سے میں معلوم کرنا چاہتا ہوں دین کی روشنی میں کہ میں سعودی عرب آیا تھا 92 میں، جی، اور 99 میں میں ایگزٹ گیا، یعنی کہ بیچ میں چھٹیوں کے ساتھ میں، اور 95 میں میری شادی ہوئی تھی۔ جی، تو اس کے بعد سے یعنی 2 سال جب رہا تو اس سے پہلے والد سے والدہ کا یعنی معاملات بہت اچھے تھے، سعودی آنے سے پہلے، شادی ہونے سے پہلے۔ شادی ہونے بعد معاملات بہت خراب ہو گئے، اور یعنی کہ میں ٹوٹل پیسہ بھیجا سب وہاں پر گھر پہ، ایک بھی پیسہ نہیں رکھا، اور 95 میں شادی ہوئی۔ شادی کے بعد سے تعلقات خراب ہونے شروع ہو گئے۔ اس کے بعد وہ جو بھی لوگوں نے مجھے سمجھایا کہ تم اپنے پاس بھی اپنا خرچہ رکھو بتا کر کے، لیکن میں پھر بھی بھیجتا رہا، نہیں ماں باپ ہیں، کوئی مشکل نہیں۔ اس کے بعد یعنی یہ سب ہو گیا، مکان بنایا۔ آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی ہے، بالکل کلیئر نہیں آ رہی ہے، آپ کا سوال سنائی نہیں دے رہا ہے۔ جی جو اب آئی کیا؟ جی آپ بتائیے، ہاں بتائیے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں 92 میں سعودی عرب آیا تھا، جی بہتر۔ اور 92 میں فنش گیا، جی، اور اس بیچ 95 میں میری شادی ہوئی، جی جی، اور اس کے بعد یعنی میں ٹوٹل جو بھی جتنی بھی تنخواہ تھی میں گھر بھیجتا رہا والد صاحب کے اکاؤنٹ میں، میرا اکاؤنٹ تھا نہیں۔ جی جی، تو اس میں 95 میں جب شادی ہوئی تو شادی کے بعد سے تعلقات میں فرق آ گیا، جیسے اکثر عام طور پر ہو جاتا ہے۔ جی تو لوگوں نے یہاں یار دوستوں نے سمجھایا کہ تم اپنے پاس پیسہ بچا کر رکھو اپنے لیے، جی، لیکن میں نے کوئی پیسہ بچایا نہیں، اور گھر بنایا جا کر کے 99 میں، ہاں ہاں، رمضان میں 99 میں گھر بنایا۔ گھر بننے کے بعد جب بقرعید گھر میں گئی تو گھر سے نکال دیا۔ اچھا جی، تو اس میں بھی میں نے چلو کوئی مشکل نہیں ہے، ماں باپ ہیں، ہم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ جی اور بیوی بچوں کو انہوں نے میرے دیکھا نہیں کچھ بھی، مطلب وہ ابھی بچے اپنے گھر میں ہیں۔ جی، میں 2003 میں پھر سعودی عرب آیا جی، اپریل میں، اور ابھی میں 1 سال پہلے چھٹی گیا تھا، تو ابھی والد صاحب کا بھی انتقال ہو گیا 2 سال پہلے۔ انا للہ و انا الیہ۔ جی، اور میں پھر بھی معاملات والدہ سے اچھے رکھے، اور ایک بہن کی شادی کیا، تو ابھی بھی یہ چاہتے ہیں کہ میں سب خرچہ کروں اور کچھ نہ بولوں۔ اچھا جی، اور دوسرا یہ کہ جتنے بھی رشتے دار ہیں سب سے تعلقات نہ رکھوں۔ اچھا، اب یہ بتائیں کہ یہ کیا کروں دین کی روشنی میں؟ سب سے تعلقات ختم کروں، والدہ سے رکھوں، یا والدہ سے تعلقات ختم کروں تو باقی رشتے دار اقربا ہیں ان کو چھوڑوں، بیوی کو بھی چھوڑوں؟ بہتر بھائی، میں اس بارے سمجھ میں گیا آپ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ دونوں طرف سے جو ایک کشمکش میں گرفتار ہیں آپ، یقیناً آپ کے سوال کا جواب دیں گے۔ شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا۔ مدنی صاحب بھائی نے بڑے ہی کربناک انداز میں انہوں نے بتایا کہ جو مصیبت میں وہ مبتلا ہیں اس کا کیا ازالہ ہو سکتا ہے، یہ کیا کرنا چاہیے انہیں ابھی؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہر جگہ پر جہاں کہیں بھی گھریلو ایسے مسائل پیدا ہو چکے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالی سب کو توفیق عطا فرمائے کہ وہ لوگ مل جل کر ان مسئلوں کو حل کریں، کیونکہ ایک طرفہ میں اگر آپ کو نصیحت کر بھی دوں، جب تک دوسری پارٹی تیار نہ ہو تو ظاہر بات ہے مسئلے کا حل ہونے والا نہیں ہے۔ کچھ مسئلے ایسے ہوتے ہیں جس کا جب مسئلے پیدا ہوتے ہیں اجتماعی طور پر تو اس کا حل بھی اجتماعی ہونا چاہیے، انفرادی حل اگر میں دوں گا تو بھی کچھ فائدہ نہیں ہے۔ اس لیے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی سب کو ذہن کھولے، ایک دوسرے کو جیسے کہتے ہیں کہ کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے، اور اسی طریقے سے جب اجتماعی طور پر آپ جمع ہوتے ہیں تو بہت سارے چیزوں کو، اپنے خواہشات کو چھوڑنا پڑتا ہے، اپنے کئی چیزوں کو، اپنے منوانے کئی کیفیتوں کو روکنا پڑتا ہے، تب جا کر